سر یہ ہوا ہے کہ جو نیگلیجنس شو کی گئی تھی اس کے اوپر ایف آئی آر دی جائے گی کرمنل نیگلیجنس پہ, اور ایک ریاست نے اپنی طرف سے ایک جوڈیشل انکوائری بھی ہولڈ کر رہے ہیں جس میں جو ڈاکٹرز کہہ رہے تھے کہ اس میں ڈاکٹرز کا بھی کوئی رول ہے تو اس کو بھی وہ انویسٹیگیٹ کریں گے, اور جو لیپسز ہوئے ہیں وہ اس کو بھی انویسٹیگیٹ کریں گے, اور اس کے بعد جو ہمارے جو بیٹی ہے ہماری جس کے ساتھ یہ ہوا ہے اس کے فل فارم ایک سمری موو کریں پرائم منسٹر آف پاکستان کو, چیف کمشنر اسلام آباد اس کو موو کریں گے کہ اس کے لیے کوئی کمپنسیشن کا بھی اعلان کیا تھا. گڈ اوکے سر, تھینک یو.